السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں حاملہ پریگننٹ عورت کا خواب میں سانپ دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اور حاملہ عورت اگر خواب میں سانپ دیکھیں تو ان خوابوں کی تعبیر کیا ہوتی ہے، چند خواب اور ان کی تعبیریں آج ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ ہم سے اپنے خواب کی تعبیر کیسے جان سکتے ہیں، اس لیے ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ پہلا خواب ہے حاملہ عورت کا ہرے رنگ کا سانپ دیکھنا۔ خواب میں کسی پریگننٹ حاملہ عورت نے گرین کلر کا، سبز کلر کا خواب میں سانپ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی عورت کے پیٹ سے صحت مند بچہ پیدا ہوگا، یعنی اس کو جو پریگننسی ہے، جو حمل ہے، اس سے خوبصورت اور صحت مند بچے کی پیدائش کی علامت ہوتا ہے سبز رنگ کا اور گرین کلر کا سانپ دیکھنا۔ دوسرا خواب ہے کسی حاملہ عورت کے بغل میں سانپ داخل ہونا۔ کسی حاملہ عورت نے دیکھا کہ اس کی بغل میں سانپ داخل ہو گیا ہے تو یہ خواب بھی اچھا ہے اور اچھے قیمتی بچے کے پیدا ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ تیسرا خواب ہے بغل میں حاملہ عورت کے سفید سانپ دیکھنا۔ کسی حاملہ عورت نے اپنی بغل میں سفید کلر کا، وائٹ کلر کا سانپ دیکھا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک ذہین مائنڈیڈ اور خوبصورت لڑکی کو جنم دے گی۔ چوتھا خواب ہے حاملہ عورت کا کالے سانپ دیکھنا۔ اگر کوئی حاملہ پریگننٹ عورت پریگننسی میں کالے سانپ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ یہ خواب دیکھنے والی عورت لڑکے کو جنم دے گی۔ لڑکے کی ولادت اور خوشخبری، ولادت اور پیدائش کی خوشخبری اور اس میں خبر چھپی ہوئی ہوتی ہے اس خواب میں۔ پانچواں خواب ہے حاملہ عورت کا سفید اور کالے رنگ کے سانپ دیکھنا۔ کسی پریگننٹ عورت نے خواب میں سفید اور کالے رنگ کے سانپ دیکھے ہیں تو یہ خواب بچے کی پیدائش کی علامت ہوتا ہے کہ اس خواب دیکھنے والی عورت کے پیٹ سے بچی کی ولادت ہوگی، لڑکی پیدا ہوگی۔ چھٹا خواب ہے حاملہ عورت کا ازگر یا بڑے بڑے دوسرے سانپ دیکھنا کیسا ہوتا ہے۔ اگر کوئی حاملہ پریگننٹ عورت خواب میں ازگر یا کوئی دوسرا بڑا سانپ دیکھے تو یہ اور اس حاملہ عورت کے لیے بیٹے کی پیدا ہونے کی نشانی اور علامت ہوتی ہے، یعنی یہ خواب بھی اچھا ہے۔ ساتواں خواب ہے کسی پریگننٹ لیڈی کا حاملہ عورت کا خواب میں ریڈ کلر کا، سرخ کلر کا سانپ دیکھنا۔ اگر کوئی عورت پریگننسی میں، حمل میں ریڈ کلر کا، لال سرخ کلر کا سانپ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی عورت کے پیٹ سے، بطن سے خوبصورت خوش اخلاق بیٹا پیدا ہوگا، اور خوبصورت خوش اخلاق بیٹا پیدا ہونے کی علامت ہے سرخ ریڈ کلر کا سانپ دیکھنا۔ تو دوستوں یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں حمل کی حالت میں پریگننسی میں سانپ دیکھنے سے متعلق چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا پورا طریقہ آپ سمجھ لیجئے کہ اگر آپ ہماری یہ ویڈیو ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہیں تو چینل کے سرچ بار میں جائیں اور لکھیں مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ جب آپ یہ ٹائپ کریں گے تو پھر آپ کی اسکرین پر ایک ویڈیو شو ہوگی، آپ اس کو دیکھ لیجئے گا۔ پورا پروسیس اس میں خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا ہم نے بتایا ہے، اس کو فالو کیجئے۔
چند باتیں خواب کے تعبیر جاننے کے لیے ضروری ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے بارے میں یہ چند باتیں بتائے، تو آپ ان کو بتائیے، پھر انشاءاللہ آپ کے خواب کی تعبیر ہم ضرور بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔